अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, अल जज़ीरा ये रिपोर्ट कर रहा है कि अगले 24 से 48 घंटों में अमेरिका एक दफ़ा फिर ईरान के ऊपर अटैक कर सकता है, ईरान के ऊपर हमला कर सकता है। एक मिलिट्री ऑपरेशन को अमेरिका एक दफ़ा फिर से देख रहा है। डोनाल्ड जे ट्रम्प ने नाज़रीन एक ट्वीट किया है और ये ट्वीट शो करवा रहा है कि नाज़रीन ट्रम्प सिर्फ चला या पागल नहीं हो गया, बल्कि ट्रम्प नाज़रीन एक ऐसी कैफियत में है कि जिस कैफियत में बंदे को खुद ब खुद को जिन पूत नजर आना शुरू हो जाते हैं। और उस कैफियत में नाज़रीन इंसान सोता नहीं है, सिर्फ जागता है और ना उसे खाने का ध्यान होता है, ना उसे ये पता कि मैं क्या कर रहा हूँ और क्या नहीं कर रहा। तो बड़ी खौफनाक किस्म की कैफियत में नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रम्प इस वक्त गुजर रहा है। महसूस ये हो रहा है कि नाज़रीन ईरानियों ने ट्रम्प के सर पर सट मार दी है और इसके जो असरात है बड़े गहरे हैं और इसके असरात मजीद दुनिया फेस करेगी। ट्रम्प का जो ट्वीट है मैं उसी तरह से पढ़कर आपको सुनाऊंगा कि किस तरह के हेलोसिनेशन, एक डिल्यूजन, एक इल्यूजन, ख्वाब नाज़रीन डोनाल्ड जे ट्रम्प देख रहा है और कैसा ख्वाब देख रहा है वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन पहले दो तीन बड़ी इंटरेस्टिंग खबरें। एक खबर जो इस्लामाबाद से आज रिपोर्ट हुई कि एक ऑफिशियल एक बंदा ये कह रहा है, आम शहरी ये कह रहा है कि भाई मैं पुलिस के पास दरखास्त लेकर गया, वहां पर पुलिस वालों ने मुझे कुटना शुरू कर दिया और एक पुलिस वाले ने बकायदे से मुझे चक मारा है, दांत गाड़ दिए, यानी वो वैम्पायर बन गया और उसने मुझे वहां पर दांत गाड़ दिए और वो बकायदे से चक दिखा रहा है कि भाई ये देखें पुलिस वाले ने मुझे यहाँ पर काटा हुआ है और वाकई नाज़रीन दांत लगे हुए, बंदा दांत गिन सकता है 1 2 3 4 5 करके। फिर नाज़रीन ये जो कोकेन क्वीन है, ये जो ड्रग डीलर है नाज़रीन, आज इसे जब लाया गया कोर्ट के अंदर तो एक बड़ी इंटरेस्टिंग नई चीज इनोवेट की है पाकिस्तान की पुलिस ने। इस खातून की जो आवाज है वो कैमरों तक ना पहुंचे, साफियों तक ना पहुंचे, रिपोर्टर तक ना पहुंचे। उसके लिए तमाम तर पुलिस वालों की हिकमत अमली ये थी कि हम सब ने इकट्ठे होकर ओवे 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 करना शुरू कर देना है। तो जो ही ये बोले ओवे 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 पीछा ओवे ओवे, ये दिस इज आओ, यानी ये बकायदे से पुलिस की स्ट्रेटेजी का, पुलिस की प्लानिंग का नाज़रीन हिस्सा था कि जो ही साफी पास आ जाएंगे, हमने ओवे पीछा ओवे ओवे आगे ओवे ओवे किधर गया हुए, हमने ओवे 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 ऊंची आवाज में करना शुरू कर देना है। अब ये खातून भी नाज़रीन ज़ाहिर है खुलकर एक ड्रामा कर रही है और ये अपने केस के लिए नाज़रीन कोई ना कोई यहां से एक रास्ता निकाल रही है। जो कुछ ये खातून कह रही है मुकम्मल तौर पर झूठ बोल रही है नाज़रीन, मुकम्मल तौर पर झूठ है। ये अलग बात है कि उसके साथ क्या हो रहा है और ये एक अलग कहानी है और सच्चाई ये है कि नाज़रीन इसका वाकईतन इसकी स्क्रूटनी होनी चाहिए, एहतसाब होना चाहिए और जिस गैंग को ये ऑपरेट करती रही है ड्रग के, नशे के, कोकेन को, वो इन्वेस्टिगेट होकर सब तक हाथ पहुंचना चाहिए। लेकिन ज़ाहिर नजर ये आ रहा है कि इसकी स्टोरी को मैनिपुलेट करने की, हल्का फुल्का एक डायवर्जन देने की कोशिश की जा रही है और ये खातून नाज़रीन अपने लिए कोई ना कोई रास्ता निकाल रही है और केस को ये कमजोर करने की कोशिश में। जो ये बार बार कह रही है कि पुलिस वालों ने मेरे ऊपर तशद्दुद किया है, पुलिस वालों ने मुझे मारा है। आज उनका ये कहना था कि जनाब मेरे तफ्तीशी और भी बहुत सारे ऑफिशियल थे जिन्होंने मेरे ऊपर तशद्दुद किया है। लेकिन इनके वकला नाज़रीन, कल उनके एक वकील से मेरी बातचीत हुई तो मैंने उनसे यही दरखास्त की कि क्या जज या मैजिस्ट्रेट जो भी अथॉरिटीज हैं, क्या वो इनके मेडिकल के बारे में कोई अहकाम जारी नहीं कर रहे। यानी जब जज के सामने आप जाते हैं और बताते हैं कि तशद्दुद हुआ है, आपके वकील नाज़रीन बुनियादी तौर पर ये नुकता उठाते हैं कि भाई ये रिमांड पर है ये खातून, लिहाजा इसका मेडिकल करवाया जाए। लेकिन नाज़रीन बहरहाल ये खातून रोला डाल रही है। आज परवेज अशरफ का इन्होंने नाम लिया, पता नहीं राजा परवेज अशरफ का नाम लिया, एक्स प्राइम मिनिस्टर का या किसका, लेकिन उसने परवेज अशरफ का नाम लिया। इससे पहले उसने बनी गाला की तरफ इशारा कर दिया। तो ये बकायदा से नाज़रीन एक पूरे के पूरा ड्रामा, एक कहानी बन रही है। लेकिन जो पुलिस वालों ने किया नाज़रीन वो कमाल का था। इधर इस्लामाबाद में एक बंदे को चक मार दिया और वहां पर नाज़रीन कराची में ओवे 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 करके उन्होंने कहा कि इस चीज को हम अवॉइड करें। तो ये नाज़रीन खबरें हैं जो कि पाकिस्तान के अंदर से रिपोर्ट हो रही हैं। तो आप अंदाजा लगा लें कि पाकिस्तान में नाज़रीन कैफियत क्या है, किस फ्रेम ऑफ माइंड से चीजें गुजर रही हैं अगर आप न्यूज को फॉलो कर रहे होते हैं या सोशल मीडिया पर जो लोग देख रहे हैं। तहरीक इंसाफ का नाज़रीन बड़ा मेजर कमबैक हो गया है। तहरीक इंसाफ को नाज़रीन आप यूं कह सकते हैं कि थोड़ी सी सांस मिली है। साइफर की जो ओरिजिनल कॉपी है, आज हमने फॉर्मर जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं शमशाद अहमद खान साहब का इंटरव्यू किया और मैंने 2-3 दफा एम्फेसिस करके उनसे ये सवाल पूछा क्या ये वाकईतन ओरिजिनल साइफर है, तो उन्होंने कहा बिल्कुल ओरिजिनल है, बिल्कुल यही साइफर होता है। तो नाज़रीन इसके आने के बाद तहरीक इंसाफ ने कोई थोड़ी सी जान पकड़ी है। महमूद खान अचकज़ई साहब ने रोला डाला, इनकी कोई मीटिंग भी आपस में हुई है, उसमें डिटेल्स भी मांगी गई हैं। बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि हमें तशवीश है, भाई आपके लीडर की आंख चली गई है, खान की आंख मुतासिर हो गई है, 15% उसकी खाली रोशनी बाकी है, यानी खान को अंधा कर दिया गया है। और बैरिस्टर गौहर अभी तक ये कह रहे हैं कि भाई हमें तशवीश है, हमें तशवीश है। बहरहाल नाज़रीन तहरीक इंसाफ की कमबैक हुआ है। इनके जो मुखालफिन साफी भी हैं उनका नुकता यह है कि ये साइफर लीक कैसे हुआ या ड्रॉप साइट वेबसाइट तक पहुंचा कैसे। तो ये अपनी जगह पर इन्वेस्टिगेट होना चाहिए, लेकिन ये भी देखा जाना चाहिए कि भाई साइफर के अंदर लिखा क्या जा रहा है और इमरान खान की गवर्नमेंट के खिलाफ जो ये कार्रवाई हुई है कैसे कार्रवाई हुई। लिहाजा ये पूरे का पूरा साइफर का एपिसोड नाज़रीन, इसका ड्रॉप साइट तक पहुंचना और इसके अंदर का जो कंटेंट है ये स्क्रूटनी मांगता है, ये इन्वेस्टिगेशन मांगता है, ये नाज़रीन तहकीकात मांगता है
کہ پاکستان میں اصل میں ہوا کیا تھا, عمران احمد خان نیازی کے ساتھ کیا ہوا تھا. یہ ساری کہانی ناظرین خلاصہ مانگتی ہے. تو تحریک انصاف ناظرین لیٹس سی کیا کرتی ہے, چونکہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں چیزیں بڑی کلیئر ہو جائیں گی. کل اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان صاحب کی بہنیں موجود ہوں گی, اور کے پی کے سی ایم بھی آئیں گے, اور تحریک انصاف کی باقی لیڈرشپ بھی لیٹس سی کتنی پہنچتی ہے, لیکن کس لیول پر جا کر یہ کرائسس کریٹ کر سکتے ہیں. محمود خان اچکزائی صاحب نے اس سے پہلے وارننگ دی تھی, 2-3 دنوں کا الٹیمیٹم دیا تھا. تو لیٹس سی ناظرین یہ صورتحال کس طرف جاتی ہے. آج انہوں نے باقاعدہ سے اسمبلی میں کھڑے ہو کر یہ کہا کہ ہم کسی بھی کارروائی کا ساتھ نہیں دیں گے, اس کے اندر اپنا رول نہیں پلے کریں گے جب تک خان کے ساتھ ملاقات نہیں ہوتی. پھر ناظرین سینٹ میں ایک دفعہ پھر جو رانا ثناءاللہ صاحب ہیں, انہوں نے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو بڑا کھڑے ہو کر واضح طور پر یہ کہا کہ بھائی پرائم منسٹر کی ایک آفر موجود ہے, یاد اچکزائی صاحب سے کہیں اور ایک ملاقات کریں, میٹنگ کروائیں تاکہ کوئی نہ کوئی راستہ نکلے. بہرحال ناظرین جو بھی صورتحال ہے, وی نیڈ اے پولیٹیکل سولوشن. ہمیں اس ملک کے اندر ایک سیاسی حل چاہیے, اور وہ سیاسی حل تبھی ہوگا جب عمران خان بیٹھے گا. وہ سیاسی حل تبھی ہوگا ناظرین پاکستان کے تمام تر سٹیک ہولڈرز بیٹھیں گے. ایک ان یوزول ایمبیگوس قسم کی, ایک خوفناک قسم کی سچویشن بنا کر کوئی بھی چیز پاکستان کے اندر پروگریس نہیں کر سکتی. اور تحریک انصاف کے پاس ناظرین یہ موقع ہے کہ یہ پولیٹیکلی اتنا کڑمس مچا دیں, کرائسس کریٹ کر دیں کہ چیزیں اس پولیٹیکل سولوشن کی طرف جائیں. چونکہ اس ملک کو ناظرین ایک پولیٹیکل سولوشن چاہیے. انقلاب نہیں آ سکتا, نظر آ رہا ہے انقلاب, یہ تحریک انصاف کی جو بائی لیڈرشپ ہے یہ ان کی بس کی نہیں ہے. لہذا کم از کم یہ اتنا پش کریں, اتنا کرائسس کریٹ کر سکیں کہ چیزیں کسی نہ کسی پولیٹیکل سولوشن کی طرف جائیں, نارملائز ہو جائیں پاکستان کے اندر. تو وی نیڈ اے پولیٹیکل سولوشن. ناظرین لیٹس سی کہ تحریک انصاف کیا کرتی ہے اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں بڑا کلیئر ہو جائے گا. لیکن سائفر نے ان کی جو مورل اتھارٹی, ان کی جو سٹینڈنگ ہے اس میں مزید اضافہ کیا ہے. اور خان ناظرین بہت پہلے سے یہ بات کہہ رہا تھا, اور یہ بات پھر سے ایک دفعہ اسٹیبلش ہو گئی ہے کہ عمران خان واز 100% رائٹ. 100% ناظرین عمران خان بالکل ٹھیک بات چیت کر رہا تھا. اب ناظرین 28ویں یعنی ترمیم کے بارے میں بات چیت ہو رہی ہے, بہت ساری ڈیٹیلز اس کے بارے میں منظر عام پر آ رہی ہیں, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ ایج کو 25 سال کر دیا جائے کہ بھائی 300 سال بھی لگا دو نا, 300 ایئرز. یہ 4-5 نسلوں میں سے جو آخری بچہ بھی باقی ہے, جو اسکول میں دوسری تیسری میں پڑھتا ہے, وہ بھی خان کو جانتا ہے اور خان کا سپورٹ کرتا ہے. لہٰذا جب تک وہ بچہ بھی موجود ہے تب تک بھی آپ یہ نہ سمجھے کہ آپ ووٹ کو, عمران خان کی کہانی کو, عمران خان کی اسٹرگل کو, اس کی ریزسٹنس کو مینیپولیٹ کر سکتے ہیں. یہ پاسبل ہی نہیں ہے ناظرین, یہ امپاسبل ہے. لہذا اگر یہ کر دیا جائے کہ جناب مردے اٹھا کر ووٹ ڈالیں گے, اور آج کے بعد ووٹنگ رائٹ صرف مردے کے پاس ہوگا, اور مردے قبروں سے نکالے جائیں گے اور مردوں کے انگوٹھے لگوائے جائیں گے, تو یقین جانیں پھر بھی ناظرین شاید خود ہی مردوں کا ہاتھ ایک دو کا کوئی ان کے اندر آتما آ جائے, ہاتھ اڑ کر ناظرین خان کے اوپر جا کر ٹھپا لگے گا. نہیں ہوتا اس طرح سے, چیزیں نہیں مینیپولیٹ ہو سکتی. پولیٹیکل سولوشن سب مل کر بیٹھیں, تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھیں اور اس کا حل نکالیں. اس ملک نے آگے بڑھنا ہے, پولیٹیکلی آگے بڑھنا ہے, ڈیموکریسی نے آگے لے کر جانا ہے. وی نیڈ اے پولیٹیکل سولوشن جہاں سے اس ملک کی کوئی ڈائریکشن ناظرین طے ہو. اب ناظرین دوسری طرف یہ ہے کہ بھائی ڈونلڈ جے ٹرمپ نے ٹویٹ کیا ہے. ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ اگر ایسا ہو جائے, اچھا ٹویٹ کے اندر لکھ رہا ہے, اگر ایسا ہو جائے کہ ایران مان جائے کہ ان کی تمام تر نیوی تباہ ہو گئی ہے اور وہ سمندروں کے نیچے ہے, اگر ایران مان جائے کہ ان کی تمام تر ایئر فورس تباہ اور برباد ہو گئی ہے, اگر ایران کی تمام تر فوج سڑکوں پر نکلے, ہتھیار پھینک دے, ہاتھ کھڑے کرے اور سفید جھنڈا لہرا کر کہے کہ وی سرنڈر وی سرنڈر وی سرنڈر, ہم ہار چکے ہیں, ایران کی تمام تر پولیٹیکل لیڈرشپ, مذہبی لیڈرشپ, وہ سارے آ کر سرنڈر کے ڈاکومنٹ کے اوپر دستخط کریں, سگنیچرز کریں کہ بھائی ہم سرنڈر کرتے ہیں, پوری دنیا چیخ اٹھے کہ ایران سرنڈر کرتا ہے, تو پھر بھی ٹرمپ کے مطابق نیو یارک ٹائمز, وال اسٹریٹ جرنل اور CNN یہ کہیں گے کہ امریکہ ہار گیا ہے. تو ٹرمپ ناظرین اپنی پوری جو 80 دنوں کا پورا تڑ لگا کر اپنے ہارمز نہیں کھلوا سکا, ایران کو گھٹنوں پر نہیں لا سکا, اپنے وہ جو ایلوژن یا جو اس نے کریٹ کیا, جو ہلوسینیشن اس کی ہو رہی ہے کہ ایران کی فوج جا رہی ہے, انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے, وہ کہانی ہے ٹویٹ کے اندر بنا کر بیان کر رہا, اور الزامات کسے لگا رہے ہیں, وہاں کے انڈیپینڈنٹ میڈیا کو, کہ بھائی ان کی وجہ سے ہم جنگ نہیں جیتے, یا یہ ہماری جیتی ہوئی جنگ کو مینیپولیٹ کر رہے ہیں, یا یہ ہمارے بارے میں غلط اوپینین بنا رہے ہیں. لہٰذا وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو وال اسٹریٹ جرنل ہے, نیو یارک ٹائمز ہے, CNN ہے, یہ پھر بھی کہیں گے کہ امریکہ ہار گیا ہے. بھائی آپ ہار گئے ہیں چاچا, تسی ہار گئے ہو, تواڈے پاس چاچا ٹرمپ چاچے کی ناظرین دھوتی بچنا یہاں سے لگ بھگ امپاسبل ہے. سوال ہی پر کسی بھی سچویشن میں یہ بندہ نہیں نکل سکتا, کسی بھی سچویشن. آبر حرموں سے, ایران سے, مڈل ایسٹ سے ناظرین ڈونلڈ جے ٹرمپ تھیلا یہ کسی بھی صورت نہیں نکل سکتا. یہاں پر یہ جو صورتحال ہے ناظرین, یہ اس کی رجیم لے جائے گی, یہ اس کی گورنمنٹ لے جائے گی. گورنمنٹ تو چھوڑے ناظرین, یہ پھنس گیا ہے اور خوفناک حد تک پھنس گیا, اور یہاں سے امریکہ کا ریورس ہونا, امریکہ کا ایک آرگومنٹ بلڈ کرنا, ایک مورل اتھارٹی بلڈ کرنا, یہ لگ بھگ امپاسبل ہو چکا ہے. دوسری جانب ناظرین امریکہ کی جانب سے یہ خبریں, ان کے ہائی اپس یہ کہہ رہے ہیں کہ اف
deal is not going to happen, we will have a conversation through the bombs. کہ اگر کوئی ڈیل نہیں ہوتی اور کمیونیکیشن نہیں ہوتی تو ہم کنورسیشن یا بات چیت کریں گے بمبس کے ذریعے. ایران کی جانب سے یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ ہم نے محسن نقوی صاحب کے ذریعے پاکستان جو میڈیشن کا رول پلے کر رہا ہے ان کے ذریعے امریکہ کو کنوے کر دیا ہے اپنے نئے پروپوزل کو. اچھا, نئے پروپوزل کے اندر بھی ناظرین نظر نہیں آ رہا کہ ایران کو لچک دے رہا ہے. ایران کہہ رہا ہے کہ بھائی پہلے ہمیں گارنٹی دو کہ جنگ دوبارہ سے نہیں. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ایسٹس ڈی فریز کریں. 25% کی کوئی خبریں یا بات چیت امریکہ کی جانب سے یا مختلف سورسز دے رہے ہیں, لیکن ایران یہ کہہ رہے ہیں کہ فل آن ہمارے جو اربوں ڈالر بلینز آف ڈالرز ہیں جو ہمارے ایسٹس فریز ہیں ان تمام کو دوبارہ سے ریسٹور کیا جائے اور پھر وار کی گارنٹی دی جائے اور پھر اب ہارموز کے اوپر ہماری جو اتھارٹی ہے اسے تسلیم کیا جائے. یورینیم انرچ یورینیم وہ کسی بھی طور پر واپس نہیں کرے گا. نیوکلیئر کے اوپر انرچ یورینیم کے اوپر یہ بات چیت کر سکتے ہیں کہ مزید انہوں نے انرچمنٹ نہیں کرنی اور کتنے عرصے تک نہیں کرنی اور کیا اسے وہ کیپ کر دیں گے ایک لمیٹڈ یوزیج تک. لیٹس سی کیا نکلتا ہے. دوسری جانب ناظرین یو اے ای ڈرونز گئے اور نیوکلیئر پلانٹ ان کا ہٹ ہوا ابو ظبی میں. سعودی عرب کی طرف 3 اگین ڈرونز جاتے ہیں اور کہا یہ جاتا ہے, ایران نے کہا جو یو اے ای ہے انہوں نے کہا ویسٹرن بارڈر سے آئے, سعودی عرب یہ کہہ رہا ہے کہ عراق سے آئے. تو محسوس کیا ہو رہا ہے کہ جو یو اے ای تھا وہ بھی عراق کی جانب اشارہ کر رہا تھا. عراق یہ کہہ رہا ہے کہ ہم انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن کروا رہے ہیں اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ڈرونز یہاں سے کیسے گئے. اچھا, ایران یہ کہہ رہا ہے کہ ہمارا جو مانیٹرنگ سسٹم ہے, ایریل مانیٹرنگ سسٹم ہے, اس سے ہمیں کوئی بھی ثبوت نہیں مل رہا کہ یہ ڈرونز عراق سے گئے. تو پھر ناظرین یہ ڈرونز کہاں سے گئے؟ یہ پھر کون ہے ناظرین جو کہ مڈل ایسٹ میں اس وقت ایک رومس ایک جنگ کے صورتحال بنا رہا ہے؟ ایک سپوائلر ناظرین یہاں پر موجود ہے. خیال رکھیے گا ناظرین, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.